السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ حضرات کے سامنے سورۃ تین کی ترجمہ پیش کرنا چاہتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والتین والزیتون, انزر کی قسم اور زیتون کی. وطور سینین, اور طور سینین کی. وحاذ البلد الامین, اور اس امن والے شہر کی. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ ہم نے انسان کو بہت اچھی صورت میں پیدا کیا. ثم وددناه اسفل سافلین, پھر دھیرے دھیرے اس کے حالت کو بدل کر پست سے پست کر دیا. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غیر ممنون, مگر جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کے لیے بے انتہا بدلہ. فما یکذبک بعد بالدین, تو اے آدم کے اولاد, پھر تو بدلے کے دن کو کیوں جھٹلاتا ہے. الیس اللہ بحکم الحاکمین, کیا خدا سب سے بڑا حاکم نہیں ہے. صدق اللہ العظیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.